بغداد کی سنہری شاموں میں ایک نام تھا جو صرف عدالتوں میں نہیں بلکہ دلوں میں بھی گونجتا تھا۔ وہ نام تھا قاضی وقت۔ ان کی زندگی انصاف، عدل اور سچ کے لیے وقف تھی۔ ان کے فیصلے قانون کی سطروں سے نہیں بلکہ حق کی روح سے جنم لیتے تھے۔ قاضی وقت کے دو بیٹے تھے، حسن اور شعیر۔ ایک ہی آسمان کے دو ستارے جن کی روشنی الگ تھی مگر منزل ایک۔ حسن بڑا بیٹا عقل کی تصویر تھا۔ اس کا ذہن ایک کھلی کتاب کی مانند تھا جہاں ہر فیصلہ دلیل، قانون اور گہری سوچ کے بعد جنم لیتا۔ اس کے لیے انصاف وہ تھا جو تحریر میں لکھا ہو، جو ضابطے میں بندھا ہو۔ اور شعیر وہ روح کا مسافر تھا، وہ لفظوں کے معنی نہیں ان کے پیچھے چھپے احساس کو سمجھتا تھا۔ اس کا دل پرندوں کی طرح آزاد تھا جو خاموشی میں بھی درد کو پہچان لیتا تھا۔ قاضی وقت اکثر اپنے بیٹوں سے کہا کرتے تھے، علم صرف عقل کی روشنی نہیں ہوتا بلکہ روح کا سکون بھی ہوتا ہے۔ اگر عقل زندہ ہو اور دل مردہ تو انصاف پتھر بن جاتا ہے، اور اگر دل جاگتا ہو مگر عقل سو جائے تو حق راستہ بھول جاتا ہے۔ پھر ایک دن وہ چراغ بجھ گیا۔ قاضی وقت اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور ذمہ داری کا بوجھ حسن کے کندھوں پر آ پڑا۔ وہ قاضی بنا۔ شہر اس کی عدالت کی مثالیں دینے لگا مگر اس کی سوچ اکثر قانون کے دائروں میں قید رہتی۔ پھر ایک مقدمہ آیا، ایک مظلوم لاچار انسان جس پر شہر کے ایک امیر نے ظلم کا بوجھ ڈال دیا تھا۔ قانونی ثبوت امیر کے حق میں تھے مگر مظلوم کی آنکھوں میں جو خاموش چیخ تھی وہ کسی کتاب میں درج نہیں تھی۔ حسن کے اندر جنگ چھڑ گئی۔ عقل کہتی تھی قانون دیکھو، دل کہتا تھا انسان دیکھو۔ اسی رات خاموشی میں شعیر اپنے بھائی کے پاس آیا، نرمی سے بولا، کتابوں میں انصاف لکھا مل جاتا ہے مگر درد کا ترجمہ کون کرے؟ قانون کی لکیریں سیدھی ہوتی ہے مگر زندگی کی لکیریں اکثر ٹیڑھی ہوتی ہے۔ عقل اگر تنہا ہو تو پتھر بن جاتی ہے، اور اگر عقل میں ذرا سا درد گھل جائے تو وہی حق کی رہبر بن جاتی ہے۔ یہ الفاظ حسن کے دل میں روشنی بن کر اتر گئے۔ اگلی صبح حسن نے صرف قانون نہیں حکمت سے فیصلہ کیا۔ اس نے ثبوتوں کے پیچھے چھپی سازش کو بے نقاب کر دیا۔ ظالم کا چہرہ اتر گیا اور مظلوم کو صرف انصاف ہی نہیں سکون بھی نصیب ہوا۔ شہر نے پوچھا، قاضی صاحب یہ تبدیلی کیسے آئی؟ حسن نے شعیر کا ہاتھ تھام کر کہا، میں نے راستہ عقل سے دیکھا مگر اس راستے کی روشنی میری روح نے دی۔ میں قانون کا جسم ہوں اور شعیر اس کی دھڑکن۔